اسلامی تعلیمات بکھر چکی ہیں، اسلامی تعلیمات اور چیز ہے، اسلام اور ہے۔ میں اسلام کی بات کرتا ہوں، اسلامی تعلیمات کو مختلف لوگوں نے اپنا لیا، کسی نے کچھ اپنا لیا، کسی نے کچھ اپنا لیا، تو اب آخر سوچنا یہ ہے کہ آخر وہ اسلام کون ہے جو صرف مسلمانوں کے پاس ہے، غیروں کے پاس نہیں۔ اور وہی اسلام ہے جس کی ہمیں دعوت دینی ہے، وہی اسلام ہے جس کے ہمیں قریب کرنا ہے، وہی اسلام ہے جو خدا کو پسند ہے، وہی اسلام جو مسلمانوں ہی کے پاس ہے، کسی کے پاس نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں وہ کون ہے؟ کہا اس اسلام کا نام ہے محمد الرسول۔